حضرات گرامی قدر خوبصورت حاضری ماشاءاللہ پیش کی محترم راجہ شہباز کیانی صاحب نے اللہ پاک ان کو سلامت رکھے اور ان کے علم و عمل میں برکتیں سونا پڑا ہے کیونکہ یہ خود نہیں پڑھ رہے ان پہ مرشد کی نگاہ ہے خود پڑھنا اور ہے اور کسی درویش کی دعا لینا اور ہے حضرات کئیوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ مانگنا کیا ہے خدا کی عزت کی قسم ہے دیوانہ کہتا ہے کہ مال و دولت نہ جاہو حشم مانگنا ہے مال و دولت رات کا ایک بجنے والا ہے مال و دولت نہ جاہو حشم مانگنا ہے قاری شاہد صاحب کی نظر یہ چار لائنیں نہیں ہیں مال و دولت نہ جاہو حشم مانگنا ہے صدق حسنین کے محشر میں بھرم مانگنا ہے جنہ حد چکے سبحان اللہ اللہ کرے ہمارا بھرم رہ جائے مال و دولت نہ جاہو حشم مانگنا ہے سرود بھائی صدق حسنین کے محشر میں بھرم مانگنا ہے جب کبھی قاری شاہد بھائی کی نظر جب کبھی سیدہ پاک نے بلایا مجھ کو خود تو آپ جاتے ہیں جب کبھی مال و دولت غفار صاحب حاجی عبدالغفار صاحب مال و دولت نہ جاہو حشم مانگنا ہے صدقہ حسنین معاشر میں بھرم مانگنا ہے جب کبھی سیدہ پاک نے بلایا مجھ کو سیدہ پاک سے شبیر کا غم مانگنا ہے سیدہ پاک سے شبیر کا غم مانگنا ہے اور یہ درویشوں کی بارگاہ ہے یہاں ادب ہی ہے ادب والوں کو ملتا ہے اور کتنا ادب ہے احترام ذات کا تو ادب ہونا چاہیے قاری شاہد صاحب نام کا بھی ادب کرنا چاہیے احترام اسم واجب ہے راجہ شہباز صاحب جتنا آپ نے سونا پڑا ہے احترام اسم شاہد ربانی صاحب کی بلا احترام اسم واجب ہے خرد سے کام لو پہلے قرآن ختم کرو پھر علی کا نام لو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر قاری صاحب مسکرا پڑے اور یہ ایمان کی علامت ہے کہ ذکر حیدر سے چہرے کھل جاتے ہیں احترام اس واجب ہے خرد سے کام لو پہلے قرآن ختم کرو پھر علی کا نام لو قاری صاحب اللہ آپ کی زندگی کرے یہ شعر آپ کے لیے ہے کہ مل کے کعبے کے ستونوں نے کیا یہ مشورہ مل کے کعبے کے ستونوں نے یہ کیا مشورہ پائے داری چاہیے تو پائے حیدر تھام لو پائے داری چاہیے تو پائے حیدر تھام لو سامن حضرات میں پھر اپنے بام عروج کی طرف اشل دینے سے فصلیں پاک ہوتی ہیں وضو کرنے سے شکلیں پاک ہوتی ہیں قرآن پڑھنے سے عقلیں پاک ہوتی ہیں نبی کے عشق سے اسنیں پاک ہوتی ہیں اور آخری میری حاضری ہے اور اس جملے پہ غازی عباس علمدار نے 10 محرم کو یہ بتایا زہرہ دے پترانل وفا کرو گے تو نسلیں میں نے نہیں پتا کہ نہا چکے ہیں نسلیں پاک ہو جاتی ہیں زہرہ دے پترانل وفا کرو گے تو نسلیں پاک ہو جاتی ہیں وفا جس کو کرے سلام آخری دوا چکے کو اسے عباس کہتے ہیں جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر پتہ نہیں اردو ساتھ چکنے گے نہیں جسے زہرہ کہیں بیٹا یہ عجیب معاملہ ہے کہ جو اس در کی نوکرانی ہو وہ کبھی ماں کہلاتی ہے اسے فضہ کہتے ہیں
पता नहीं उन्नु शाही आ चुकर के नहीं, जो इस दर की कनीज हो अगर उसे ये माँ कह दे तो वो फिजा कहलाती है, और अगर माँ हो खुद को कनीज कहलवाए उसे उम्मुल बनीन कहते हैं। सलाम है यार, मजमे नु सलाम है। जिन हाथ उठाए ने अल्लाह अकबर, हाथ उठाए हाथ अल्लाह अकबर। मैं बड़ी गहरी बात कर गया, अल्लाह अकबर। ये साइयों की निगाह है कि कोई कनीज हो उसे माँ कह दे वो फिजा कहलाती है, और कोई माँ हो लेकिन खुद को कनीज कहलाए तो उसे उम्मुल बनीन कहते हैं। आखिरी मेरी लाइनें हैं, जो है शब्बीर की कुव्वत अली को नाज है जिस पर, जिसे जहरा कहे बेटा उसे अब्बास कहते हैं। रबानी साहब उठे तूफान, मेरा नौशाबा का पैगाम दुनिया सुन ले, उठे तूफान चले आंधी जमीन गर्दश करे फिर भी रहे ऊंचा आलम जिसका, ऊंचा का रहा रहे ऊंचा आलम जिसका उसे अब्बास कहते हैं। आखिरी लाइन है कारी साहब, जो पत्थर पर आलम गाड़े, जो पत्थर पर आलम गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर, आलम गाड़े जो पानी पर उसे अब्बास कहते हैं। जो पत्थर पर आलम गाड़े, जो पत्थर पर आलम गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर। हाय हाय, आलम गाड़े जो पानी पे उसे अब्बास कहते हैं। आखिरी दो लाइनें, इस पर नौकरी पूरी। अली का खून, अली का खून, अल्लाहु अकबर, अली का खून। जहरा की दुआ, हसनैन की चाहत बने इन सब से जो मिलके उसे अब्बास कहते हैं। जामिन अल्लाह हजूर वादी नौशा में करम हो गया, मैं फिर अपने अरूज को छू गई।